أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. میرے بھائیوں اور دوستو، جس طرح آپ کو معلوم ہے اسلام آباد میں ہمارا ایک چھوٹا سا مظاہرہ ہے، اس کتوں کے خلاف ہے جو بڑوے دن رات پاکستان کے خلاف بونکتے ہیں اور پاکستان کے آرمی اور انٹیلیجنس کے خلاف بونکتے ہیں. یہ مظاہرہ اس کے خلاف ہے اور اس کے ساتھ ساتھ پریس کانفرنس بھی کریں گے. میرے ٹوٹل محب الوطن پاکستانیوں سے عرض گزارش ہے کہ آپ لوگ ضرور شرکت کریں، پانچ ہی لوگ کیوں نہ ہو، پانچ لوگ، پھر بھی انشاءاللہ ہم لوگ مظاہرہ کریں گے اور پریس کانفرنس بھی کریں گے. سارے دوستوں سے عرض گزارش ہے، چاہے پختون، بلوچ، سندھی، سرائکی، کشمیری، گلگت، بلتستانی، جو بھی ہو، سب سے عرض گزارش ہے کہ اس چھوٹے سے مظاہرے میں شرکت کریں. اس میں ہم لوگ آئندہ کا لائحہ عمل طے کریں گے کہ آئندہ انشاءاللہ کیا لائحہ عمل ہوگا. انشاءاللہ ضرور دیں گے، انشاءاللہ مظاہرہ بھی کریں گے اور پریس کانفرنس بھی کریں گے. سارے دوستوں سے عرض گزارش ہے کہ ویڈیو شیئر کریں. 1 تاریخ 4 بجے پریس کلب کے سامنے اسلام آباد. انشاءاللہ والسلام.